سبحان الله
ذکر مصیبتیں ٹال دیتا ہے. سبحان اللہ. قادری ہوں تیرا پیر غوث اعظم ہے. میں قادری ہوں تیرا پیر غوث اعظم ہے جو قبر سے مردوں کو زندہ نکال دیتا ہے. سبحان اللہ. قبر سے مردوں کو زندہ نکال دیتا ہے. واہ واہ سبحان اللہ. سردار کی آمد. مرحبا. الفاتحہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین رحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. تیری سرکار ملا تار ساس کو شبیر تجھ سرکار ملا تار ساس کو شبیر جو میرا باس ہے جو میرا باس ہے اور لال لا بیٹا تیرا سبحان اللہ. شان ہے غوث الورا کا سب سے بڑا مقام ہے. اللہ کے ولیوں کی یہ شان ہے. غوث اعظم کا بہت بڑا مقام ہے. کبھی تو کسی شاعر نے کہا یا غوث کرم کرنا بے کس نے پکارا ہے طوفان ہے کشتی دور کنارا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں ولیوں کی بارگاہ میں جانے سے ہمیں کیا ملتا ہے. اعلیٰ حضرت کی بارگاہ سے اگر آپ سوال کریں گے تو جواب ملے گا. میرا امام جب روضہ رسول کے سامنے حاضر ہوتے ہیں تو بارگاہ رسالت میں
اپنی نماز کو پیش نہیں کرتے، اپنے روزوں کو پیش نہیں کرتے، اپنی عبادت کو پیش نہیں کرتے، کتنی کتابیں لکھی ہے ان کتابوں کو پیش نہیں کرتے، سنیوں کے سینے میں محبت رسول کتنا ڈالا ہے وہ پیش نہیں کرتے، میرا امام بارگاہ رسالت میں اگر کسی کو پیش کرتے ہیں تو آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ تیری سرکار میں لایا ہے رضا، اس لایا ہے رضا اس کو سفی جو میرا غوث ہے لاڈلا بیٹا تیرا، میرا غوث ہے لاڈلا بیٹا تیرا، یا شمشاد ہو یا بدر دا جا، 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 اے شمش قمر کی کرنوں میں، اے شمش قمر کی کرنوں میں، جب سہیلا بٹا چھا جاتی ہے، جب سہیلا بناتے ہیں بٹا چھا جاتی ہے، پیغمبر آیا ہے تارا نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، آقا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا، کسر باقی نہ رکھی بس میں ان کا جگ بگانے میں، کسر باقی نہ رکھی بس میں ان کا جگ بگانے میں، عرب میں چاند نکلا چاندنی کھلی زمانے میں، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و علی آلہ و اصحابہ و ذریته و اہل بیتہ و علماء ملتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، یا شمس ربھا یا قدر رضا، یا شمس ربھا یا قدر رضا، اللہ کے محترم جو ان کا عاشق ہوتا ہے ان کا کام کیا ہوتا ہے، سماج فرمائے جو عاشق صادق ہے ان کا دنیا سے نہیں مطلب، ان کا جو عاشق صادق ہے ان کا دنیا سے نہیں مطلب، اس کو ہر آنکھ زبان کا ہے، سر محفل کرم اتنا میرے سرکار ہو جائے، نگاہ منتظر رہ جائے ہمیں دیدار ہو جائے، کبھی تو گزرے زمانے کی بات نکلے گی، کبھی تو گزرے زمانے کی بات نکلے گی، کبھی تو کبھی پر جان دینے کی بات نکلے گی، کبھی تو گزرے زمانے کی نکلے گی، کبھی تو نبی پر جان دینے کی بات نکلے گی، ارے وہاں خوشیوں کو آنے سے کون روکے گا، جہاں نبی کے خاندان کی بات نکلے گی، جہاں نبی کے خاندان کی بات
کو لکھنے کی، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ